السلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأتباعه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما أرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا. واعلموا أن الله غفور حليم. اور نہیں گناہ تم پر اس بارے میں جو تم تعریض کرو عورتوں کی منگنی کے بارے میں یا تم اپنی جانوں میں چھپاؤ. اللہ نے جان لیا کہ بے شک تم ان عورتوں کو یاد کرو گے لیکن تم مخفی انداز سے ان سے وعدہ نہ کرو مگر یہ کہ کہو تم بات بھلائی کی. ولا تعظموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب اجله. اور نکاح کا ارادہ نہ کرو یہاں تک کہ پہنچ جائے عدت اپنے وقت کو. واعلموا اور جان لو ان اللہ يعلم ما في انفسكم. بے شک اللہ جانتے ہیں جو تمہارے نفسوں میں ہے. فاحذروا پس اللہ سے ڈر جاؤ. واعلموا ان اللہ غفور حلیم اور جان لو کہ بے شک اللہ معاف کرنے والے تحمل والے ہیں. اس آیت کریمہ کے متعلق اللہ کی توفیق سے گفتگو کی ابتدا گزشتہ درس میں ہوئی اور بات گزشتہ درس میں اللہ کی توفیق سے یہاں تک پہنچی تھی کہ عورتوں سے مخفی انداز میں وعدہ نہ کرو مگر یہ کہ کہو تم بات بھلائی کی. اب اس کے بعد آیت کریمہ کا جو حصہ ہے اس کے متعلق چند ایک باتیں اللہ کی توفیق سے عرض کرنی ہے. پہلی بات یہ ہے ولا تعظموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب اجله. اور نکاح کا ارادہ نہ کرو یہاں تک کہ عدت اپنے وقت کو پہنچ جائے.
آیت کریمہ کے اس حصہ میں جو باتیں ہیں ان میں سے دو باتوں کا ذکر کرنا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ وہ عورت جس کا خاوند فوت ہو چکا ہے اور جس کی عدت 4 ماہ 10 دن ہے, اس عورت کے متعلق اللہ فرما رہے ہیں اس سے نکاح کا ارادہ نہ کرو. ذرا توجہ کیجئے, اللہ رب العزت کی ہر بات میں بہت کچھ ہے. اللہ ہمارے سینوں کو اپنی باتوں کو سمجھنے کے لیے کھول دے. پھر عرض کرتا ہوں کیا بات ہو رہی ہے کہ وہ عورتیں جو عدت کے دن بسر کر رہی ہیں ان سے نکاح کا عزم, نکاح کا ارادہ نہ کرو. کچھ بات سمجھ میں آئی؟ اصل بات کیا ہے کہ ان سے نکاح نہ کرو, لیکن اللہ کیا فرما رہے ہیں, نکاح کرنا تو دور کی بات ہے, تم ان سے نکاح کا ارادہ بھی نہ کرو. اللہ اکبر, کتنی کرم نوازی ہے اللہ کی اپنے بندوں پر. کاش کہ ہم اس بات کو سمجھ جائیں اور اپنی زندگی میں جاری و ساری کریں. جس کام سے روکا ہے, کام تو ابھی دور ہے, فرمایا اس کام کا ارادہ اور عزم بھی نہ کرو. اور جو اس کام کے ارادے سے دور رہے پھر وہ کام کرے گا؟ جس منزل کی طرف جانا نہیں, اس ارادے اس منزل کی طرف جو راہ ہے اس پہ کیوں چل رہے؟ لیکن عام طور پر بہت سے لوگوں کی کیفیت کیا ہے, کہتے ہیں ٹھیک ہے میرا کوئی برا ارادہ نہیں, برا کام کرنے کا کوئی عزم نہیں, لیکن اسی راہ پہ چل رہا ہے. سمجھائیں, ٹوکیں, روکیں, کہتے ہیں ٹھیک ہے میں آپ سے متفق ہوں. تو خاک متفق ہے, راہ تو نے وہی اختیار کی ہے جو اس بات کی طرف لے جائے جو بات اللہ نے حرام کی ہے. مثال ذرا بات سمجھیے, ایک شخص ہے غیر محرم عورتوں کے چہروں کو دیکھ رہا ہے, ان سے گفتگو کر رہا ہے, مذاق کر رہا ہے, چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے, چھو رہا ہے, روکا جائے, میرا اللہ کی قسم میرا کوئی ارادہ برائی کا تو نہیں, اے ظالم کیا بک رہا ہے, تو کس راہ پہ چل رہا ہے؟ اگر تیرا برائی کرنے کا ارادہ نہیں تو اس راہ پہ کیوں چل رہا ہے؟ نہیں یہ تو میری باجی ہے, میری انٹی ہے, معلوم نہیں کیا کیا بکواس کرتے, اور ارادہ ہے حرام تک پہنچانے کا. کہتے ہیں نہیں, اللہ رب العزت جو انسانوں کے خالق ہیں اور انسان جو ظاہر کرتے ہیں اس سے بھی آگاہ ہیں, اور انسان جو چھپاتے ہیں ان سے بھی باخبر ہے. انہوں نے جب برے اعمال سے روکا تو اعمال تو دور کی بات ہے, اس کے جو مقدمات ہیں اس سے بھی روک دیا. قرآن کریم میں بدکاری ہی کے متعلق, زنا ہی کے متعلق فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, زنا کے قریب بھی نہ پھٹکو. یہ نہیں کہا کہ زنا نہ کرو, اس سے پہلے وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, زنا کے قریب بھی نہ جاؤ. جو راہ بدکاری کا ہے تم اس پہ چلتے ہی کیوں؟ غیر محرم عورتوں سے ملنا جلنا, ان سے مصافحہ کرنا, ان سے بات چیت کرنا, ان کی طرف دیکھنا, ان کے فون سننا, ان سے لمبی لمبی کہانیاں ڈالنا,
اگر تو اپنے دعوی میں سچا ہے کہ میرا برائی کا ارادہ نہیں تو اس راہ پہ کیوں چل رہا ہے؟ اور یہاں بھی فرمایا وَلَا تَعْدِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ، جو عورت عدت میں ہے اس سے نکاح تو حرام ہی ہے، اور یہ نہیں فرمایا کہ اسے نکاح نہ کرو، فرمایا اس سے نکاح کا ارادہ بھی نہ کرو. اور جو اللہ کے فضل و کرم سے اپنے آپ کو اس ارادے سے دور رکھ لے تو پھر کیا وہ نکاح کرے گا؟ کچھ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ اب گانے سنے جا رہے، کیا جی بڑا پریشان ہوں، بے حیا عورت گا رہی ہے اور وہ سن رہا ہے سکرین پہ. کہتا نہیں کوئی بات نہیں، اے ظالم جس راہ پہ چل رہا ہے ہر راہ کے بعد منزل ہے، چلے تو دمام کی راہ پہ. اور کہ انشاءاللہ نہیں، میں خیریت سے ہوں، میں مکہ جلد ہی پہنچ جاؤں گا. مینٹل کیس ہے، مینٹل کیس. جو دمام کی راہ پہ چلا ہے پہنچے گا تو دمام پہنچے گا، جو مکہ کی راہ پہ چلا ہے اللہ کے فضل و کرم سے توقع ہے مکہ پہنچے گا. سنے تو گانے، مقدمات تو ہوں سارے برائی کے، اور کہیں نہیں جی میرا دامن بڑا پاک ہے، میرے سینے میں ایمان بڑا مضبوط ہے، بکواس ہے. اور یہ بات اسلام کی روح کے منافی ہے. وَلَا تَعْدِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ، نکاح عدت میں عورت سے کرنا حرام ہے، تو اسی پہ اکتفا نہیں کیا کہ نکاح نہ کرو، فرمایا کہ اس سے نکاح کا ارادہ بھی نہ کرو. ہاں جب عدت کے دن پورے ہو جائیں، 4 ماہ 10 دن گزر جائیں، تو پھر نکاح کی اجازت ہے. ایک اور بات جو آیت کریمہ کے اسی حصہ میں ہے وہ یہ ہے کہ شاید کوئی یہ سوال کرے کہ ٹھیک ہے عورت سے اتنا لمبا عرصہ ازدواجی تعلقات نہ ہوں، اگر نکاح ہو جائے تو کیا حرج ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ خاوند مر گیا، اب عدت کے دن ہیں 4 ماہ 10 دن. ٹھیک ہے اگر کوئی شخص یہ کہے کہ عدت کے دن 4 ماہ 10 دن ہیں، ٹھیک ہے اتنی دیر ازدواجی تعلقات نہ ہو، رخصتی نہ ہو، نکاح ہو جائے تو بڑی بات ہے، تاکہ عورت جس کا شوہر فوت ہو چکا ہے اسے تسلی ہو جائے. اگر کوئی اس قسم کی بات بنائے اس کے لیے بھی اس آیت کریمہ میں درس ہے، سبق ہے. کیا ہے وہ؟ عورت سے ازدواجی تعلقات اس عدت میں کرنا حرام ہے، اب جب نکاح ہو جائے گا تو ازدواجی تعلقات کے قائم کرنے میں رغبت بڑھے گی یا کم ہوگی؟ کچھ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ جواب دیجیے. جب نکاح ہو جائے، ایجاب و قبول ہو جائے، میرج کانٹریکٹ ہو جائے، اب ازدواجی تعلقات سے رکنا مشکل ہے یا آسان ہے؟ بہت مشکل ہے. اللہ اپنے بندوں کو مشکل میں نہیں ڈالتے. جب ازدواجی تعلقات حرام ہیں تو نکاح کر کے اپنے آپ کو ازباش میں ڈالنے کی کیا ضرورت ہے؟ اتنی شفقت ہے انسانوں پہ. کچھ بات سمجھ میں آ رہی؟ اور بعض لوگ جن کی قسمت کھوٹی ہوتی ہے، جو بد نصیب ہوتے ہیں، وہ بجائے شریعت کی اس شفقت کو تنگی کا نام دیتے. میں چاہتا ہوں کہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. اسلام نے حکم دیا کہ مرد غیر محرم عورت کے ساتھ تنہائی میں نہ ہو، تنہائی میں نہ ہو. کیوں نہ ہو؟ جو شہوانی جذبات ہیں زیادہ بھڑکیں گے. اب تنہائی ہے، وہاں کوئی تیسرا نہیں سوائے اللہ کے یا پھر شیطان ہے.
تو بچنا مشکل ہوگا یا آسان ہوگا؟ جواب دیجیے. تو پہلے سے ہی فرمایا کہ غیر محرم عورت کے ساتھ خلوت اختیار نہ کر, جس کا انجام خطرناک ہے اس وادی میں کیوں گھس رہا ہے, پہلے ہی سے دور ہو جا. اور پھر اس کے بعد فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ. اب یہ جو احکامات دیے جا رہے ہیں, ممکن ہے کوئی شخص انسانوں کی نظر بچا کر وہ سب کچھ کر گزرے جس سے روکا گیا ہے, عورت سے چپکے چپکے سے وعدے ہو جائیں, نکاح کا ارادہ ہو جائے, جن جن باتوں سے روکا گیا وہ کر گزرے. تو فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ, جان لو, نوٹ کر لو, تمہارا معاملہ کس سے ہے؟ اللہ سے ہے. اور اللہ وہ ہیں جو تم اپنے نفسوں میں چھپا کے رکھتے ہو, وہ اس کو بھی جانتے ہیں. اب بات کو چھپانے سے بات چھپ نہ پائے گی, معاملہ علیم سے ہے, خبیر سے ہے, بصیر سے ہے, علیم بذات الصدور سے ہے. بات چھپائے نہ چھپے گی. ساتھی قریب ہو جائیں, اندر آ جائیں. ان اللہ یعلم ما فی انفسکم فاحذروا, اور جان لو, بے شک اللہ جانتے ہیں اس چیز کو جو تمہاری جانوں میں ہے. فاحذروا, بس اللہ سے ڈر جاؤ. اللہ کی اس بات میں بھی ہمارے لیے شقت ہے, ہم پر اللہ کی کرم نوازی ہے, بجائے اس کے غلطی کریں اور سزا پائیں, پہلے ہی سے بتلا دیا معاملہ اللہ سے ہے, اور اللہ جانتے ہیں اس چیز کو بھی جو تم اپنی جانوں میں چھپا کے رکھتے ہو. اب اللہ کے احکامات کو توڑتے وقت اللہ سے ڈر جاؤ. قرآن کریم میں ایک دوسرے مقام پہ فرمایا وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ, اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتے ہیں. اور اس کے بعد کیا فرمایا, اللہ بندوں کے ساتھ شفقت فرمانے والے. اللہ کا اپنے سے جو ڈرانا ہے کس لیے ہے؟ اپنے بندوں پہ شفقت کرتے ہوئے, کہ وہ ڈر جائیں اور اللہ کے عذاب سے محفوظ و مامون ہو جائیں. اور اس کے بعد کیا فرمایا, وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ, اور جان لو, بے شک اللہ معاف کرنے والے بردبار ہیں. آیت کریمہ کے اس ٹکڑے میں جو باتیں ہیں ان میں سے دو باتوں کا ذکر کرنا ہے, اور وہ دونوں باتیں انتہائی اہم ہیں, توجہ سے سنو. پہلی بات یہ ہے کہ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں گناہ کرتے ہیں, کتنے ہی لوگ ایسے ہیں گناہ کرتے ہیں. اب جب گناہ کرتے ہیں تو شیطان ان کے کان میں پھونکتا ہے کہ تم اب مردود ہو چکے ہو, اللہ کے دربار سے دور کیے جا چکے ہو, اب اور گناہ کرو, اب اور گناہ کرو, حتیٰ کہ ان کا بیڑا مکمل طور پہ غرق کر دیتا ہے. ایک طرف شیطان کی بات ہے, رحمان کیا فرماتے ہیں, وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. ہم نے جو احکامات دیے, چاہیے تو یہ ہے کہ ابتدا ہی سے انسان ان احکامات کی پابندی کرے, اور اگر گناہ ہو جائے عدت میں, نکاح میں, بات چیت میں, جتنے احکامات ہیں
اگر ان میں حکم عدوی ہو جائے، اللہ کی نافرمانی ہو جائے، اب اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جائے، ایک گناہ کو دس گناہ کرنے کا سبب نہ بنائے۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ، ایک گناہ ہو گیا اب کیا کرے، اللہ کے حضور جھک جائے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی کا سوال کرے، وہ اللہ گناہوں کو معاف فرمانے والے۔ کس طرح، کتنے انداز سے انسانوں کو بھٹکنے سے محفوظ رکھنے کے لیے اللہ نے باتیں بیان فرمائی۔ اگر ایک دفعہ پھسل چکے ہو، ایک دفعہ صراط مستقیم سے ہٹ چکے ہو، ایک دفعہ اللہ کی نافرمانی کر چکے ہو، مایوس نہ ہو جاؤ، آؤ اپنے اللہ کی طرف آؤ۔ وہ اللہ کون ہے؟ وہ اللہ معاف کرنے والے، اور اس بات میں گناہگاروں کے لیے، پاپیوں کے لیے، سیاہکاروں کے لیے کتنی امید ہے۔ اور قرآن و سنت میں اللہ رب العزت نے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر بہت زیادہ زور دیا۔ ایک مقام پر قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں، وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا۔ فرمایا، جو شخص کوئی برائی کرے، چھوٹی ہو بڑی ہو، ظاہری ہو پوشیدہ ہو، بات کو توجہ سے سنیں اور یاد رکھیں، جو شخص برائی کرے، سوءً نکرہ ہے، کوئی برائی ظاہری ہو باطنی ہو، قصدن ہو بھول کے ہو، چھوٹی ہو بڑی ہو، کوئی برائی کرے، او یظلم نفسہ یا اپنی جان پہ ظلم کرے، ثم یستغفر اللہ، پھر اس کے بعد اللہ سے اپنے گناہ کی معافی کا سوال کرے، یجد اللہ غفور الرحیم، وہ پائے گا اللہ کو معاف کرنے والا مہربان۔ اللہ کرے کہ بات میرے اور آپ کے سینے میں اتر جائے۔ پہلے گناہ سے روکا، اپنا حق بیان کیا، اور بیان کیا کہ جو کچھ چھپاتے ہو جانتا ہوں، ڈر جاؤ، پھر بھی گناہ ہو گیا، تب بھی اللہ رحیم و کریم نے، اللہ شفیق و مہربان نے اپنی درگاہ سے دھتکار نہیں دیا۔ فرمایا، وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ، جان لو بے شک اللہ معاف کرنے والے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث کو بیان کرتے ہیں، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ وہ اس حدیث کے راوی ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور آپ کا فرمان سچ ہے، ان اللہ یبسط یدہ باللیل، ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار ویبسط یدہ بالنہار لیتوب مسیء اللیل حتی تطلع الشمس من مغربها او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رات کو اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں، کسی خیرات مانگتے ہیں، اور وہ محتاج ہے ہماری خیرات کے نہیں۔ اللہ اکبر۔ فرمایا، بے شک اللہ رات کو اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ دن کو جس نے پاپ کمائے ہیں، دن کو جس نے برائیاں کی ہیں،
وہ اللہ کے حضور جھک جائے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کا سوال کرے. اور فرمایا دن کو بھی اللہ اپنے ہاتھ کو پھیلاتے ہیں تاکہ جس نے رات کی تاریکیوں میں اپنے دامن کو گناہوں سے داغدار کیا وہ اللہ سے اپنے گناہوں کو معاف کروا لے. اور فرمایا یہ اللہ کی یہ سنت اللہ کی طرف سے یہ عنایت ایک دن نہیں دو دن نہیں ہمیشہ ہمیشہ جب تک سورج مشرق سے طلوع ہو رہا ہے اور مغرب میں طلوع ہو رہا ہے اللہ کی یہ سنت جاری ہے. ہاں جب وہ وقت آ جائے گا کہ سورج بجائے مشرق کے مغرب سے نکلے گا تب توبہ کا دروازہ بند ہو جائے. ایک اور حدیث پاک میں ہے امام احمد رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والذی نفسی بیدہ لو اخطأتم حتی تملا خطایاکم ما بین السماء والارض ثم استغفرتم اللہ لغفر لکم او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. کون قسم کھا رہا ہے؟ اللہ کی مخلوق میں سب سے سچا انسان. اور قسم نہ بھی کھائیں ان کی بات میں کوئی شک و شبہ نہیں، لیکن امت کے دل و دماغ میں بات کو راسخ کرنے کے لیے، امت کے دل و دماغ میں بات کو اتارنے کے لیے قسم کھا کے ارشاد فرما رہے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم گناہ کرو اور اتنے زیادہ گناہ کرو کہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے آسمان اور زمین کے درمیان جو خلا ہے وہ تمہارے گناہوں کی کثرت کی وجہ سے بھر جائے، اتنے زیادہ گناہ کرو، اور پھر تم اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی کا سوال کرو، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے. اس آیت کریمہ میں کیا فرمایا؟ وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. اگر غلطی ہو چکی ہے، کوتاہی ہو چکی ہے، گناہ کا ارتقاب ہو چکا ہے، پاپ ہو چکا ہے، مایوس نہ ہو جاؤ، آؤ اللہ کے حضور جھک جاؤ، سچے دل سے اپنے گناہوں پہ ندامت کے آنسو بہاؤ، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے. آیت کریمہ کے اس ٹکڑا میں ایک اور بات ہے اور وہ بات بھی بڑی ضروری ہے. فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. اور جان لو بے شک اللہ معاف کرنے والے، بردبار ہیں، تحمل والے ہیں. کیا مقصد؟ توجہ سے سنیے یہ آیت کریمہ کے اختتام میں کیوں فرمایا؟ اللہ کی باتوں کی جو حکمت ہے وہ اللہ ہی جانے، لیکن جو بات یہاں معلوم ہوتی ہے واللہ اعلم بالصواب وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ ہیں اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں، لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں اور اللہ کی طرف سے ان پہ کوئی عذاب نہیں آتا. اب انہیں سمجھایا جائے تو کہتے ہیں کیا ہے، اگر میرا گناہ ہوتا تو اللہ مجھے اتنی دولت نہ دیتے. آپ نے کبھی سنی ہے بات کہ نہیں؟ کیوں جی؟ کہتے ہیں اگر میرا اللہ مجھ پہ ناراض ہوتا تو مجھے اتنے اتنے جوان بچے عطا نہ کرتا،
इतनी मेरी फैक्ट्री चल रही है, इतनी अच्छी मेरा, इतना अच्छा मेरा जॉब है। इसका मकसद यह है, मेरा अल्लाह मुझ पर राजी है, जाओ जाओ तुम कहां के मौलवी साहब आए। कहते हैं कि नहीं ऐसे? इस आयत की वजह से कोई अपने बारे में खुशफहमी में मुब्तला न हो जाए कि मैंने गुनाह किया, पाप किया या किसी पे जुल्म किया, और फिर इसके बावजूद अभी तक अल्लाह की गिरफ्त में नहीं आया तो ये समझूं कि मैं तो बड़ा पाकबाज हूं, मैं तो बड़ा मुत्तकी और पारसा हूं। नहीं, ये न समझे। क्यों? अल्लाह हलीम है, अल्लाह बुद्धबार है। कितने ही दफा हम इंसान इंतहाई शदीद अजाब के मुस्तहिक होते हैं, लेकिन अल्लाह अपनी हिकमत से अजाब को मुअख्खर रखते हैं, और फिर जब अल्लाह की गिरफ्त आती है तो बड़ी सख्त आती है। किसी के नेमतों में होने का यह मकसद नहीं कि जरूर ही अल्लाह उस पर राजी होगा। मालूम नहीं कि अल्लाह की तरफ से ढील हो। सूरह अन्नहल को जरा निकालिए और इसी बात को समझने की अल्लाह की तौफीक से कोशिश कीजिए। अन्नहल आयत नंबर 61 तकरीबन फरमाया, और अगर अल्लाह लोगों को उनके जुल्म की वजह से पकड़े, अगर अल्लाह लोगों का उनके जुल्म की वजह से मुआवजा करे, मा तरक अलैहा मिन दाब्बा, तो जमीन पर एक भी चलने वाला न छोड़े। हम सब जालिम हैं, कहने वाला भी जालिम है, सुनने वाले भी जालिम हैं, कहने वाला भी गुनाहगार है, सुनने वाले भी गुनाहगार है। हां, फर्क है, किसी के गुनाह थोड़े हैं, किसी के गुनाह ज्यादा है। हम सब अल्लाह के हुकूक में कोताही करने वाले हैं। अल्लाह के हमारे जिम्मा जो हुकूक हैं वो हम पूरे करने वाले नहीं। फरमाया, अगर अल्लाह लोगों के जुल्म की वजह से उनका मुआवजा करे, मा तरक अलैहा मिन दाब्बा, एक छलने वाला भी जमीन पर न छोड़े, सब अल्लाह के अजाब की नजर हो जाए। अब कोई क्या समझे कि जब अल्लाह ने छोड़ दिया तो जो चाहे करूं? वलाकिन युअख्खिरुहुम इला अजलिन मुसम्मा, अल्लाह की तरफ से ढील का कोई गलत मतलब अखज न करे। फरमाया, लेकिन वो अल्लाह ढील देते हैं मुकर्रर मुद्दत तक। फइजा जा अजलहुम, जब उनका वक्त मुकर्रर आ जाए, ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, फिर उस वक्त मुकर्रर में न घड़ी के बराबर तकदीम होगी न ताखीर होगी। मिसाल से बात समझाने की कोशिश करता हूं, अल्लाह के लिए कोई मिसाल नहीं। एक शख्स है, जिस मुल्क में है वहां के निजाम की मुखालफत कर रहा है। अब समझता है कि दिन गुजर रहे हैं, कोई मुआवजा नहीं। अब जब हुक्मरानों की गिरफ्त में आ जाए और कहें इसको सफर करवाना है, अब बचेगा? कोई सुनेगा उसकी बात? कहेगा, नहीं जी, मैंने वहां टीवी और वीसीआर खरीदा है, मुझे वो भी साथ ले जाने दो। कहेंगे, चलो आ जाएगा अपने आप, तुम तो दफा हो जाओ। इंसान जब गिरफ्त करते हैं वो नहीं छोड़ते।
تو جس کا مواخذہ اللہ کرے وہ پھر بچے گا. فرمایا فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ جب ان کا وقت مقرر آ جائے لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون اس میں گھڑی کے برابر نہ تاخیر ہوگی نہ تقدیم ہوگی. اس آیت کریمہ کے آخر میں کیا فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ اگر گناہ ہو چکے ہیں اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ, اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی کا سوال کرو, اور اگر گناہوں کے باوجود تم نے توبہ بھی نہیں کی, ابھی تک اللہ کا عذاب بھی نہیں آیا, تو یہ نہ سمجھو کہ تمہارا ظلم, تمہارے پاپ, تمہارے گناہ اللہ سے مخفی ہیں. یہ نہ سمجھو اللہ بردبار ہیں, اللہ تحمل والے ہیں. ڈر جاؤ کہ کسی وقت بھی اللہ کی طرف سے مواخذہ ہو سکتا ہے. اللہ مالک الملک اپنے فضل و کرم سے کہنے والے کو اور سب سننے والوں کو صحیح معنوں میں اپنا تابع دار بنائے, کتاب و سنت کو پڑھنے پڑھانے سمجھنے سمجھانے عمل کرنے اور اس کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے. مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم محرمون, ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ احرام کی حالت میں تھی, اور اس کے بعد فرمایا کہ ہمارے پاس فَإِذَا لَقِينَ الرَّكْبَ نَشُدُّ ثِيَابَنَا مِنْ رُؤُوسِنَا عَلَى وُجُوهِنَا, ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ احرام کی حالت میں تھی, جب ہمارے پاس سے قافلہ گزرتا تو ہم اپنی چادروں کو اپنے سروں سے اپنے چہروں پر ڈال لیتی. ذرا توجہ سے سنیے اور یاد رکھیے, اور حدیث کے الفاظ ہیں فَإِذَا لَقِينَ الرَّكْبَ نَشُدُّ ثِيَابَنَا مِنْ رُؤُوسِنَا عَلَى وُجُوهِنَا, جب ہمارے پاس سے کوئی قافلہ گزرتا تو ہم اپنے کپڑوں کو اپنے سروں سے اپنے چہروں پہ ڈال لیتی. فَإِذَا جَاوَزْنَا الرَّكْبَ رَفَعْنَاهَا, جب قافلہ ہمارے پاس سے گزر جاتا تو ہم اپنی چادروں کو اپنے چہروں سے ہٹا دیتے. کیا معلوم ہوا, عورتیں اگر غیر محرم مرد ان کے سامنے ہو تو اس صورت میں اپنے چہروں کو ڈھانپ کے رکھیں, اور اگر راستے میں کوئی غیر محرم مرد نہ ہو تو اس صورت میں جو عورت احرام کی حالت میں ہو وہ اپنے چہرے کو ننگا کرے. ایک اور حدیث میں ہے, امام حاکم رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں, حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا, الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأتباعه إلى يوم الدين, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي, اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما, سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا,
فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. اور وہ لوگ جو تم میں سے فوت کیے جائیں اور وہ اپنے پیچھے بیویوں کو چھوڑیں، وہ انتظار کریں اپنی جانوں کے ساتھ 4 ماہ 10 دن، پس جب وہ اپنی مدت کو پہنچ جائیں پس ان پہ کوئی گناہ نہیں جو وہ اپنی جانوں میں بھلائی کے ساتھ کریں، اور اللہ جو تم عمل کرتے ہو اس سے خبردار ہیں. قرآن کریم کی اس آیت کریمہ کی تفسیر گزشتہ درس میں اللہ کی توفیق سے شروع کی گئی، اور اس آیت کریمہ کے حوالہ سے جو باتیں گزر چکی ہیں ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ قرآن کریم میں دوسرے مقام پر عورت کی عدت 1 سال بیان کی گئی ہے، اور اس آیت کریمہ میں عورت کی عدت 4 ماہ 10 دن بیان کی گئی ہے، اور یہ بات بھی بیان کی گئی کہ 1 سال عورت کی عدت والا مسئلہ منسوخ ہو چکا ہے. اب مسئلہ یہ ہے اگر عورت کا خاوند فوت ہو جائے تو اس کی عدت 4 ماہ 10 دن ہے. دوسری بات یہ بیان کی گئی کہ یہ جو 4 ماہ 10 دن تک عدت ہے اس میں عورت پر کیا کیا پابندیاں ہیں. تو پہلی بات یہ بیان کی گئی کہ اس مدت میں عورت نکاح نہیں کر سکتی. دوسری بات یہ بیان کی گئی کہ اس مدت میں عورت زیب و زینت نہ کرے، اور تیسری بات یہ بیان کی گئی اس عدت کے دوران عورت اسی گھر میں رہے جس گھر میں وہ خاوند کی زندگی میں رہا کرتی تھی. جو باتیں گزشتہ درس میں اللہ کی توفیق سے بیان کی گئی ان میں کچھ اضافات ہیں، ان کے متعلق کچھ اور باتیں ہیں وہ بھی سن لیجیے. ایک بات جو گزشتہ درس ہی سے متعلق ہے لیکن وہ گزشتہ درس میں بیان نہ کی گئی، وہ یہ ہے کہ مسلمان عورتیں، اللہ پر ایمان لانے والی عورتیں، اللہ کی طرف سے جو عدت ہے اس کی انتہائی اہتمام سے پابندی کرتی. ایک واقعہ اس سلسلہ میں عرض کرتا ہوں، اور یہ واقعہ امام مالک رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الموطا میں بیان کیا ہے. حضرت نافع رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، حضرت صفیہ بنت ابی امید، ان کے خاوند عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان کا انتقال ہوا،
جب ان کا انتقال ہوا تو وہ اپنے خاوند کی وفات کی وجہ سے عدت کے دنوں میں تھی، ان کی آنکھیں خراب ہوتی ہیں لیکن وہ اپنی عدت کی پابندی کی وجہ سے اپنے آنکھوں میں سرما نہیں ڈالتے، یہاں تک کہ آنکھوں کی خرابی کی وجہ سے آنکھوں میں جو گندگی ہے وہ جمع ہو جاتی ہے لیکن وہ اپنی آنکھوں میں سرما کا استعمال نہیں کرتی. کیوں؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے کہ عورت عدت کے ایام میں اپنی آنکھوں میں سرمے کا استعمال نہ کرے. ایک اور بات اسی مسئلہ کے حوالہ سے یہ ہے اور توجہ سے سمجھیے، وہ آیت کریمہ جس میں عدت کی مدت ایک سال بیان کی گئی تھی سورہ البقرہ ہی میں ہے اور اس کا نمبر 240 ہے. وہ آیت کریمہ جس میں عورت کی عدت ایک سال بیان کی گئی ہے اس کا ذکر بھی سورہ البقرہ ہی میں ہے اور اس کا نمبر 240 ہے اور وہ صفحہ نمبر 39 میں ہے، 39 میں. اور یہ جو آیت کریمہ جو آج ہمارے درس میں ہے اس کا نمبر کتنا ہے؟ 234، 234. اب جب ہم نے یہ کہا کہ عورت کی عدت کا پہلے حکم ایک سال تھا اور بعد میں حکم 4 ماہ 10 دن آیا، تو دونوں میں سے کون سی آیت کریمہ پہلے نازل ہوئی، ایک سال والی یا 4 ماہ 10 دن والی؟ بولیے، 4 ماہ 10 دن والی. پھر سمجھیے، بات ساتھی بات کو نہیں سمجھ پائے. عورت کی عدت کے متعلق، وہ عورت جس کا خاوند فوت ہو جائے اس کی عدت کے متعلق 2 آیات کریمہ کا ذکر کیا جا رہا ہے. ایک میں عدت کی مدت 1 سال ہے اور دوسری آیت کریمہ میں عدت کی مدت 4 ماہ اور 10 دن ہے. اور یہ بات بیان ہو چکی ہے کہ 1 سال والا حکم ختم ہو چکا ہے، منسوخ ہو چکا ہے. جو حکم باقی ہے وہ کون سا ہے؟ کہ عورت اپنے خاوند کی وفات کے بعد 4 ماہ 10 دن تک عدت گزارے. اب جو حکم بعد میں ہے، جو ناسخ ہے، جو حکم باقی ہے، جس آیت کریمہ میں وہ حکم ہوگا، وہ پہلے نازل ہوئی یا بعد میں نازل ہوئی؟ بعد میں نازل. لیکن قرآن کریم کی ترتیب میں اس کا ذکر پہلے ہے. کچھ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ قرآن کریم کی ترتیب میں اس کا ذکر پہلے ہے اور اس کا جو نزول ہے، اس کا جو اللہ کی طرف سے نازل ہونا ہے، وہ بعد میں. اس سے کیا بات معلوم ہوئی؟ قرآن کریم کی جو یہ ترتیب ہے یہ نزول کے اعتبار سے نہیں ہے. قرآن کریم کی یہ ترتیب اس طرح نہیں کہ جو آیت پہلے آئی اس کا ذکر پہلے ہو، جو بعد میں آئی اس کا ذکر بعد میں ہو. قرآن کریم کی ترتیب اس طرح نہیں. نزول کی ترتیب اور تھی اور اب قرآن کریم کی ترتیب اور ہے. اور یہ ترتیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بتلائی، لیکن یہ وہ ترتیب نہیں جس ترتیب سے قرآن کریم کا نزول ہوا. بات سمجھ میں آ گئی؟ ایک اور بات اسی آیت کریمہ کے حوالہ سے یہ ہے کہ وہ عورت
जिसके पेट में बच्चा हो और उसका खामिंद फौत हो जाए, उसकी इद्दत कितना अरसा है। वो औरत जिसका खामिंद फौत हो जाए और उसके पेट में खामिंद की वफात के वक्त बच्चा हो, उसकी इद्दत की मुद्दत कितनी है। कुरान करीम में है वउलातुल अहमल अजलुहुन अय्यदअन हमलहुन, वो औरतें जिनके पेट में बच्चा हो उनकी इद्दत तब तक है जब तक के वो अपने बच्चे को जन्म न दे रहे। कुछ बात समझ में आ रही है कि नहीं। अब आज खामिंद फौत हुआ, उसके पेट में अल्लाह के हुक्म से बच्चा है और बच्चा की पैदाश खामिंद के इंतकाल के 8 माह 10 दिन बाद हुई, इसाल के तौर पर। अब उसकी इद्दत 4 माह 10 दिन है या 8 माह 10 दिन है? 8 माह 10 दिन तक। दूसरी सूरत यह है आज खामिंद फौत हुए, कल सुबह औरत के यहां बच्चा पैदा हुआ, उसकी इद्दत कितनी है? 1 रात। बात को समझ लीजिए, वो औरत जिसके पेट में बच्चा हो उसकी इद्दत उसके खावंद की वफात के बाद तब तक है जब तक उसके यहां बच्चा पैदा न हो जाए। सही बुखारी में और सही मुस्लिम में एक हदीस पाक में इस बात की और ज्यादा वजाहत आई है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सहाबिया हजरत सुबैअ अल असलमिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उनके खामिद मुहतरम हजरत सअद बिन खौला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हज्जतुल विदा में फौत होते हैं, और जब उनके शौहर फौत होते हैं, उनके खामिंद फौत होते हैं, उनके पेट में बच्चा था। कुछ दिन गुजरते हैं, अल्लाह के हुक्म से हजरत सुबैअ उनके यहां बच्चा पैदा होता है। अब निफास के दिन गुजरते हैं, औरत की बच्चा की विलादत के बाद जो बीमारी के दिन हैं वो गुजरते हैं, तो हजरत सुबैअ रज़ियल्लाहु ताला औरतों के लिए जिस ज़ेबो ज़ीनत की इजाजत है वो करती है। हजरत अबू सनाबिल एक सहाबी, वो उनको देखते हैं तो कहते हैं शायद तुम्हारा इरादा है कि तुम्हारा निकाह हो जाए, तुम्हें तो इस बात की इजाजत नहीं। 4 माह 10 दिन तक सबर करो, 4 माह 10 दिन तक इद्दत के दिन गुजारो। और बात पहले गुजर चुकी है कि इद्दत के दिनों में औरत ज़ेबो ज़ीनत कर सकती है कि नहीं? नहीं कर सकती। हजरत सुबैअ खुद बयान करती है कि जब शाम का वक्त हुआ मैंने अपने पर्दे का साजो सामान लिया, जिस तरह के मुसलमान औरत का शेवा है कि अपने घर से निकले, और अदालत आलिया में पहुंचती है। किसकी अदालत आलिया में? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत आलिया में जाके सारा माजरा ठीक ठीक बयान करती है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं कि अबू सनाबल की बात दुरुस्त नहीं, तुम्हारी इद्दत खत्म हो चुकी है और तुम्हें अब ज़ेबो ज़ीनत की इजाजत है। जाहिर है उस ज़ेबो ज़ीनत की जो मुसलमान औरत के लिए आम दिनों में जायज है। तो इस आयत करीमा के हवाला से एक और बात क्या बयान की, वो औरत
जिसके पेट में अपने खावंद की वफात के वक्त बच्चा हो उसकी इद्दत कितनी है? जब तक कि उसका बच्चा जन्म ले। अब देखिए उसके बाद आयत करीमा में فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ। पस जब वो औरतें अपनी इद्दत को, अपनी अजल को, अपनी मुद्दत को पहुंच जाए तो तुम पे कोई गुनाह नहीं उस बारे में जो वो औरतें अपनी जानों में करें भलाई के साथ। आयत करीमा के इस हिस्सा में एक से ज्यादा मसले हैं। एक मसला तो ये है कि जब औरत की इद्दत के अय्याम खत्म हो जाएं, और वो कितने हैं? 4 माह 10 दिन। उन अय्याम के खत्म हो जाने पर अगर औरत जेबो जीनत करे भलाई के साथ, उस पर कोई गुनाह नहीं। ये जो कुरान करीम है फी मा फाल नफी अनफुसहिन, कुरान करीम में देखिए जब वो अपनी इद्दत को पहुंच जाए तो जो वो अपनी जानों में करें भलाई के साथ तुम पर कोई गुनाह नहीं। मकसद क्या? अपनी जानों के साथ करें, मकसूद यह है कि जेबो जीनत करें। 4 माह 10 दिन गुजरने के बाद, इद्दत के अय्याम गुजरने के बाद औरत को जेबो जीनत की इजाजत है। अल्लाह अकबर। गौर कीजिए, ये जो जेबो जीनत की इजाजत दी उसके साथ क्या फरमाया? बिल मारूफ। अल्लाह अकबर। औरत जेबो जीनत करे लेकिन कैसे करे? बेहयाई के साथ न करे, बदतमीजी के साथ न करे, गैर शाइस्तगी के साथ न करे, इस्लामी हुदूद को पामाल करते हुए न करे। बिल मारूफ, शरीयत की हुदूद के अंदर रहते हुए करे। कितने बदनसीब बदबख्त कुछ मर्द और औरतें ऐसी हैं जब औरतों की जेबो जीनत के हवाले से उनसे बात हो कि इस्लाम में ऐसा करना दुरुस्त नहीं कि औरत बाजारों में बनाव संगार करके गुजरे या गैर महरम मर्दों के सामने जाए, जब भी कहा कहते हैं भाई तुम्हारा इस्लाम अजीब है, अल्लाह तो खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद करते। बकवास करते हैं कि नहीं? कितनी बातें बनाते हैं। और अहमक और नादान लोग इस बात को भूल जाते हैं कि मुआमला किससे है। इस्लाम औरतों को जेबो जीनत की इजाजत देता है, बल्कि बसा औकात जायज हुदूद में औरत का जेबो जीनत करना उसके लिए बायस अजर व सवाब है। लेकिन जो जेबो जीनत की इजाजत है उसके लिए कंडीशन है, उसके लिए शर्त है, उसके लिए कैद है, और वो क्या है? बिल मारूफ, मारूफ के साथ, भलाई के साथ, किताबो सुन्नत की हुदूद में। और अगर कोई औरत किताबो सुन्नत की हुदूद को फलांगना चाहे तो उसको इसकी इजाजत नहीं। एक और बात आयत करीमा के इस हिस्सा में है वो ये है, जरा तवज्जो कीजिए, फरमाया अगर वो औरतें शरी हुदूद की पाबंदी करते हुए जेबो जीनत करें तो तुम पे गुनाह नहीं। तवज्जो कीजिए, अगर वो औरतें मारूफ के साथ शरी हुदूद की पाबंदी करते हुए जेबो जीनत करें
तो तुम पे गुनाह नहीं। और अगर वो शरी हुदूद की पाबंदी न करें तो फिर गुनाह है कि नहीं? कुछ बात समझ में आ रही कि नहीं? बाज लोग हैं दीन में बहुत महव है, नमाजें भी पढ़ते हैं, तबलीग भी करते हैं, जाहरी शक्ल सूरत भी इस्लामी है, और उनकी औरतें जेबो जीनत में शरी हुदूद को फलाम जाती है। बात करें कहते हैं क्या करें, हमें क्या? बात ये नहीं, बात समझ लीजिए, वो किसकी औरत है, या वो किसकी मां है, या किसकी बेटी है, या किसकी बहन है, ये सारे के सारे अपने अपने इस्तेताब के मुताबिक, अपने अपने इख्तियारात के मुताबिक औरत के इस गुनाह में शरीक है। आपके सामने आयत करीमा है, बस तुम पे गुनाह नहीं जब वो औरतें अपनी इद्दत की मुद्दत को पहुंच जाए तो वो अपनी जानों में करें भलाई के साथ, यानी जेबो जीनत करें, तो तुम पे गुनाह नहीं। और अगर वो शरीयत की हुदूद से निकल जाए तो फिर तुम पे गुनाह है कि नहीं? क्योंकि बात वाजे है कि नहीं? बात अच्छी तरह समझ लीजिए। और जो बीबी औरत या बहन या बेटी आपको ये समझाना चाहे, अब्बू या शौहर मोहतरम या भाई जान, ये मेरा पर्सनल अफेयर है, उसको कुरान करीम की आयत करीमा दिखाइए। तू कौन है? तेरी मानू या अपने खालिक की मानू? तेरी मानू या उसकी मानू जो मेरा राजिक है? तेरी मानू या उसकी मानू जिसके रूबरू कल महशर के दिन जाके एक एक बात का हिसाब देना। और फिर उसके बाद क्या फरमाया? वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर। और अल्लाह जो तुम अमल करते हो उससे बाखबर है अल्लाह। ये जो अल्लाह की बातें हो रही हैं, अल्लाह की तरफ से अहकामात आ रहे हैं, अल्लाह की तरफ से हुदूद व कयूद का बयान हो रहा है, वो ये ना समझे जो चाहूं करता जाऊं और बाहर जब निकलूं तो सूफी चरागदीन बन के निकलूं, ऐसे गाड़ी न चलेगी। मामला किससे है? साथियों से है, कफील से है, मुदीर से है, बास से है, कुंबा से है, बरादरी से है, गवर्नमेंट से है, मामला अल्लाह से है। और वो अल्लाह वो है, उनसे तुम्हारी कोई बात मख्फी नहीं, तुम्हारी कोई बात पोशीदा नहीं। वल्लाहु बिमा तअमलून खबीर। और अल्लाह जो तुम अमल करते हो, छोटा हो बड़ा हो, जाहिर हो पोशीदा हो, नेकी का अमल हो बुराई का हो, जो भी हो, तुम्हारी तमाम नेकियों से, तुम्हारी तमाम करतूतों से, तुम्हारी तमाम सेहकारियों से, तुम्हारे तमाम पापों से, तुम्हारी तमाम दगाबाजियों से, तुम्हारी तमाम चालाकियों से वो अल्लाह आगाह है, वो अल्लाह खबरदार है। نح عليكم فيما أرزتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم। और नहीं तुम पर गुनाह जो तारीज करो तुम, जो इशारा करो तुम औरतों की मंगनी के मुतालिक। और नहीं गुनाह तुम पर उस चीज में जिसके साथ तुम तारीज करो, इशारा करो औरतों की निस्बत, औरतों की मंगनी के मुतालिक।
او اكننتم فی انفسکم، یا چھپاؤ تم اپنی جانوں میں. علم اللہ انکم ستذکرونہن، اللہ نے جان لیا کہ بے شک تم ان عورتوں کو ضرور یاد کرو گے. وَلَاكِنْ لَا تُوَاعِدُوهُنَّ سِرًّا، لیکن تم ان سے پوشیدگی سے مخفی انداز سے وعدے نہ کرو. إِلَّا أَن تَقُولُوا قَوْلًا مَعْرُوفًا، مگر یہ کہ تم کہو بات معروف بات بھری. وَلَا تَعْزِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ حَتَّى يَبْلُغَ الْكِتَابُ أَجَلَهُ، اور نکاح کا عزم نہ کرو یہاں تک کہ عدت اپنی مدت کو پہنچ جائے. وَعْلَمُوا ان اللہ یعلم ما فی انفسکم، اور جان لو بے شک اللہ جانتے ہیں جو تمہاری جانوں میں ہے. معاہد فرمانے والے بردبار تحمل والے ہیں. کریمہ میں کتنی ہی باتیں ہیں، ایک بات یہ ہے کہ ہمارا دین اسلام اس میں ہماری حاجات، ہماری ضروریات، ہماری خواہشات، ہمارے حالات، ان کا خیال رکھا گیا ہے. یہ دین کس کے لیے ہے؟ ہمارے لیے. اور ہمارے لیے ہونے کا کیا مقصد ہے؟ ہماری خیر خواہی کے لیے، ہماری فلاح و بہبود کے لیے، ہماری دنیا و آخرت میں کامیابی و کامرانی کے لیے، ہماری زندگی کو صحیح نہج پہ چلانے کے لیے. اور جب دین اس لیے ہے تو کیا اس میں ہماری ضروریات کا خیال نہ ہوگا؟ یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجیے. اور میں سمجھتا ہوں اگر اللہ اپنے فضل و کرم سے یہ حقیقت کہنے والے اور سننے والوں کے سینوں میں داخل کر دے تو دین پر چلنا اتنا آسان ہو جائے جتنی آسانی سے ندی میں پانی بہتا ہے. لیکن مصیبت یہ ہے کہ بہت سے کہنے والے اور بہت سے سننے والے اس حقیقت سے یا تو غافل ہیں یا اس حقیقت سے آگاہ ہونے کے باوجود انہیں اس حقیقت پر صحیح معنوں میں یقین نہیں. بات یہ کہہ رہا ہوں کہ دین ہمارے لیے ہے، ہماری زندگی کو صحیح طریقے پہ چلانے کے لیے. اور کس نے نازل کیا ہے؟ اللہ نے. اور اللہ سے زیادہ ہم کو کوئی جاننے والا ہے؟ اور اللہ سے زیادہ ہمارے ساتھ کوئی خیر خواہی کرنے والا ہے؟ کوئی نہیں. اور یہ بات شریعت کے سارے احکام میں ٹپکتی ہے، سارے احکام میں نمایاں اور واضح ہیں. ہم مانیں نہ مانیں ہماری اپنی خوش قسمتی یا بد قسمتی ہے. اب دیکھیے جو مسئلہ بیان ہو رہا ہے، عورت عدت میں ہے. اب اللہ فرما رہے ہیں جب عورت عدت میں ہے تو اس آیت کریمہ میں فرمایا اگر تم عورت کی منگنی، عورت سے نسبت کے متعلق اشارہ کر دو یا اس عورت کے متعلق مستقبل میں نکاح کرنا اپنی جان میں چھپائے رکھو تو اس میں تم پہ کوئی گناہ نہیں.
عورت کا خاوند فوت ہو چکا ہے یا اسے طلاق ہو چکی ہے، عدت میں دن بسر کر رہی ہے، فرمایا اگر اشارے کنائے سے یہ بات ظاہر کر دو کہ تم نکاح کرنا چاہتے ہو، اس عورت سے نسبت کرنا چاہتے ہو، یا اس عورت سے نکاح کی خواہش کو اپنے سینے میں چھپائے رکھو، تو تم پر اس میں کوئی گناہ نہیں۔ اور پھر اس کے بعد فرمایا اللہ جانتے ہیں کہ تم عورتوں کو ضرور یاد کرو گے۔ اللہ اکبر، جو بات کہنا چاہتا ہوں اس کا جو شاہد ہے، اس کی جو دلیل ہے اس بات میں، مردوں میں عورتوں کی چاہت اور عورتوں میں مردوں کی چاہت موجود ہے، اور ہمارا جو دین ہے وہ حقائق کا انکار نہیں کرتا، بس حقائق کو صحیح نہج پہ لاتا ہے، ان کو ریگولیٹ کرتا ہے، صحیح ان کی آرگنائزیشن ہوتی ہے کہ طغیانی نہ آ جائے، سرکشی نہ آ جائے، حدود کو تجاوز نہ کیا جائے، باقی جو انسانی جذبات ہیں، احساسات ہیں، حاجات ہیں، خواہشات ہیں، اسلام ان کا اقرار کرتا ہے اور ان کو پورا کرنے کے لیے ٹھیک ٹھیک رہنمائی کرتا ہے۔ اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ عورتوں کو یاد کرنا اللہ کو پتا ہے تم کرو گے، مردوں کی طبیعت میں ہے، اور اجازت دی کہ عدت کے ایام میں عورتوں سے نسبت کے متعلق کنایا اشارہ سے بات کرو، یا اپنے دل میں یہ بات رکھو اس پر اللہ کی طرف سے تمہیں کوئی گرفت نہیں ہے، ہماری خواہشات کا خیال کہ نہیں بولیے؟ اب لیکن خواہشات کا خیال تو ہے، لیکن طغیانی کی اجازت نہیں، سرکشی کی اجازت نہیں، کہ طغیانی میں بربادی ہے، سرکشی میں ہلاکت ہے۔ فرمایا وَلَاكِنْ لَا تُعَائِدُوهُنَّ سِرًّا، لیکن ایسا نہ کرو کہ ادھر عورت عدت میں ہے اور ادھر تم چھپکے چھپکے سے، مخفی انداز سے، چوری چوری، رات کی تاریکی میں یا دن میں لوگوں کی غفلت میں اس سے معاہدات ہو رہے ہیں، میں تمہارے لیے یہ اور تو میرے، جس طرح بکواس لوگ کرتے ہیں۔ وَلَاكِنْ لَا تُعَائِدُوهُمْ نَصْرًا، دیکھیے قرآن کریم میں طغیانی کی جو باتیں ہیں اور لوگوں میں موجود ہیں، اس کی بھی کتنے عمدہ انداز سے تصویر کشی کی گئی ہے۔ وَلَاكِنْ لَا تُعَائِدُوهُنَّ سِرًّا، چھپکے سے ان عورتوں سے وعدے نہ کرو۔ یہ جو چھپکے سے گفتگو ہوتی ہے، پھر اس کے نتیجے میں کیا کچھ ہوتا ہے؟ نکاح سے پہلے ہی بربادیاں ہوتی ہیں، اور لوگ ظالم مانتے نہیں، لیکن جب بربادیاں ہوتی ہیں تو پھر چیختے ہیں، اور جب کھیتی پرندے چھک جائیں، کھا جائیں، تو پھر پچھتانے سے کیا فائدہ؟ وَلَاكِنْ لَا تُوَاعِدُوهُنَّ سِرًّا، چھپکے سے وعدے نہ کرو، اِلَّا أَن تَقُولُوا قَوْلًا مَعْرُوفًا، ہاں جو بھری بھری بات ہے، اچھے انداز کی بات ہے، حدود الہیہ کی پاسداری کرتے ہوئے بات ہے، وہ بات کر گزرو اشارے سے، کنائے سے، لیکن چھپکے سے نشستیں ہو رہی ہیں، لمبی لمبی میٹنگیں ہو رہی ہیں، ان میں خیر نہیں۔ اور پھر کیا فرمایا؟ وَلَا تَعْزِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ حَتَّى يَبْلُغَ الْكِتَابُ أَجَلَهُ، اور اسی مقام سے انشاءاللہ العزیز آئندہ درس کی ابتدا کریں گے۔ وَلَا تَعْزِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ،
حتى يبلغ الكتاب اجلا. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے کہنے والے اور سننے والوں کے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اپنے دین اسلام کے مطابق ہماری ساری زندگیوں کو بنا دے. اے اللہ قرآن کریم کے پڑھنے والے، قرآن کریم کے سمجھنے والے، قرآن کریم کے سمجھانے والے، قرآن کریم پر عمل کرنے والے، قرآن کریم کی نشر و اشاعت کرنے والے ہم سب بن جائیں. اے اللہ ہمیں بھی ایسے کر اور ہماری اولادوں کو بھی ایسے کر. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے بوڑھے ماں باپ پہ رحم فرما. اے اللہ ہمارے بوڑھے ماں باپ کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ہمارے بوڑھے ماں باپ کی بیماریوں کو دور فرما. اے اللہ انہیں ایمان والی، عافیت والی، صحت والی زندگی عطا فرما. اے اللہ ان کی بیماریوں کو صحت سے، ان کی پریشانیوں کو راحتوں سے بدل دے. اے اللہ ہمارے بہن بھائیوں پہ رحم فرما. اے اللہ ہمارے بہن بھائیوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ان کی نیک حاجات کو پورا فرما. اے اللہ ان کی اولادوں پہ رحم فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے بہن بھائیوں پر رحم فرما. اے اللہ ان کی بیماریوں کو دور فرما. اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ انہیں اپنی حفاظت میں رکھ. اے اللہ ان کی رہبری، رہنمائی اور نصرت و عانت فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے جن کے والدین فوت ہو چکے ہیں ان کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے جو عزیز و اقارب فوت ہو چکے ہیں ان کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہمارے جو بہن بھائی فوت ہو چکے ہیں ان کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ فوت شدگان مسلمان پہ رحم فرما، ان کے گناہوں کو معاف فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، ان کی قبروں کو جنت کی باغیچہ بنا. اے اللہ ہمارے بیوی بچوں پہ رحم فرما. اے اللہ ہمارے بیوی بچوں پہ رحم فرما. اے اللہ ہمارے بیوی بچوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ ان کی نیک حاجات کو پورا فرما. اے اللہ ان کی نیک حاجات کو پورا فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے بیوی بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اے اللہ ہمارے بیوی بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اے اللہ ہمارے گھروں میں دین کو جاری و ساری فرما. اے اللہ ہمارے گھروں کو شیطانی ساز و سامان سے پاک فرما. اے اللہ حاضرین مجلس کی تمام نیک حاجات کو پورا فرما، پریشانیوں کو دور فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما، بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما، اولاد والوں کی اولاد کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے کائنات کے تمام مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ بوسنا و ہرسک، فلسطین، ہندو کشمیر، فلپائن، ایریتریا، صومال، اے اللہ جہاں کہیں مظلوم مسلمان ہیں ان کی مدد فرما. اور اے اللہ جو مسلمانوں پہ ظلم و ستم کر رہے ہیں ان کو تباہ و برباد فرما. اے اللہ مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما اور ظالموں کو تباہ و برباد فرما. اے اللہ ہماری دنیا کو سدھار دے. اے اللہ ہماری آخرت کو سدھار دے. اے اللہ محشر کے دن اپنے عرش عظیم کا سایہ نصیب فرمانا. اے اللہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا. اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر سے پانی نصیب فرمانا. جنت الفردوس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور اپنا دیدار ہم سب کے نصیب میں فرمانا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأتباعه إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. دار الخدا، بہترین ریکارڈنگ، معیاری اور سستی کیسٹس اور سی ڈیز کا مرکز دار الخدا.